السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد تنغدا أمسي تونيا ليدا كوغو بيبو نباري توجاني جماني ها اللوما تميا دني اللوما مميا دني مسلمان إيمان شنتيو ها جماني ما إيمان ندقوا الله ميكان واري سوين قبر عذاب کو اللہ معاف لو دو مولائی دے برو تو قبر عذاب کو اللہ معاف لو لائی دے اری لو تو جہنم یا عذاب کو لے اللہ معاف لو دو مولائی دے جو مانی تو چانی ما درو شریف میں میں پھبو تو ہے حدیث طور ما ناشی ٹھا رہے جو مانی تو چانی اپا سن لو درو شریف اچین تی اپا میں سوئیں اری لو متی گیں مکوے لوں گیں تو گو اللہ چمی میں جنت کو تو ہاں میں میرو ما اللہ میں کھانو مو یا ما پھر دے اری تو جو مانے اپا سن لو درو شریف اچین تیا گو پھپو تو ہے دری پیلو بارے سورہ کہف کو لے پھائیا میں سورہ کہف کو پھلے چھے آن پھر نور تو کو گو اللہ چمی نو مولے میں اری نور یہ لینیاں نے نفی قیامت نے چالو شیئی تو یہ لینیاں نوکانے شاوہ ما پھر دے اسابی سورہ کہاب یہ اسا کھنے آیت نے انہوں کھنے آیت کو پھلائی میں سوئیں دجالی فتنہ گا نے اللہ تھی دی میرو مو ما پھر دے جمعہ نماز پھا بھی رہنا سبحان اللہ العظیم و بحمدہ گو اچھے کھنے سے پھا میں سوئیں اچھے تیا پھلائی میں سوئیں گناہ باؤں تتین گو اللہ معاف لو دو مولائی میں امی گناہ تاؤن تاؤن ہے افی گناہ تاؤن تاؤن گو با اللہ معاف لو دو مو میں ارینا سورہ قل ہو اللہ احد کو گا کھنے چھئیں سورہ قل اعوذ برب الفلق کو گا کھنے چھئیں سورہ قل اعوذ برب الناس کو گا کھنے چھئیں دی سورہ توبہ کو کھنے چھئیں دی پھلے چھیا پھی دبا توی یوتی چالا میں بھی بلا رہی گانی اللہ پھین دین ہو مولی میں حفاظ اللہ دو مو میں اسا نماز پھا بھی رہنی ہو میمی اتھائی نرنی آگانی مٹھا گئیں اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما دي درو شريف کو اچھے کنے سے پاپا اچھے شس سے پاپا نپاؤں شس سے گناری گو اللہ معاف لو دو مما پھر دے تو چانے ما درو شریف کو میں میں پاپا درو شریف دچے پچھے آپ پھر اللہ رحمت و سیجن چاہ میں فرشتار مغفرت دعا سیجن تومی میں جنت ما تو یہ اسے دان سیزن گو اللہ ہمیں تے بیرو مولی میں درو شریف میں میں پاچھیں آپ پہ تمہارا میں جی صلی اللہ علیہ وسلم یہ شفاعت کو اللہ چیمی ما پھر دے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ